أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يأسون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون قال النبي صلى الله عليه وسلم وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس سے پہلے کہ ہم اپنے موضوع کی طرف آئیں جو آج کا ہمارا موضوع ہے ورض بما قسم اللہ لك تكن اغنى الناس یہ حقیقت آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے کندھوں پر کچھ ذمہ داریاں رکھی ہیں اور دوسری بات یہ کہ ان ذمہ داریوں کے بارے میں ہم سے پوچھ ہوگی سوال ہوگا اور موت ایک بڑی حقیقت ہے اور یہ سوال مرنے کے بعد ہوگا مرنے کے بعد کی زندگی پر ہمارا ایمان ہے یقین ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اور پھر جو آگے کے مراحل ہیں یہ بڑے مشکل اور کھٹن مراحل مرنا ہے مرنے کے بعد برزخ کی زندگی ہے پھر آخرت کی زندگی ہے اور جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں انہی ہولناکیوں کا ذکر ہے کہ انسان اگر ان ذمہ داریوں کو پورا کر کے نہیں جاتا تو پھر ٹھکانا کہاں ہے اور قرآن میں اللہ نے بار بار خبردار کیا ہے کہ اپنے آپ کو اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو قوا انفسکم واہلیکم نارا اپنے آپ کو اور اپنی اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو اور یہ بات ذہن میں بٹھائیں کہ وہ کوئی معمولی آگ نہیں ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں وہ فرماتے ہیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی آگ آخرت کی آگ کے مقابلے میں جہنم کی آگ کے مقابلے میں 70 گنا ٹھنڈی ہے وہ اس سے 70 گنا زیادہ تیز آگ ہے آخرت کی اور وہ بھی حدیث میں آتے ہیں حضور نے فرمایا کہ 70 گنا زیادہ اسے ٹھنڈا کیا گیا اور پھر اس کے بعد 2 مرتبہ سمندر سے اس کو گزارا گیا اگر 70 مرتبہ ٹھنڈا کرنے کے بعد بھی سمندر سے نہ گزارا جاتا تو دنیا میں اس آگ سے کوئی فائدہ نہیں حاصل کر سکتا اس لیے کہ جہنم کی آگ ایک ایسی آگ ہے حدیث میں آتا ہے کہ مشرق میں اگر کسی ایک انسان کو جہنم کی آگ کی سزا دی جا رہی ہو تو مغرب میں کھڑا انسان اس تپش سے جل کر خاک تر ہو جائے اور ایک روایت میں آتا ہے صحیح حدیث ہے حضور نے فرمایا کہ اس آگ کے اندر صرف آگ نہیں ہے بلکہ وہاں دیگر قسم کے بھی عذاب ہیں وہاں سانپ ہیں بچھو ہیں اور ایک روایت میں ہے کہ بختی اونٹ جو ہیں ان کی گردنوں سے بڑے سانپ ہیں اور خچروں سے بڑے بچھو ہیں اور حضور نے فرمایا کہ ایک طرف یہ سانپ بچھو کھڑے ہوں گے اور ایک طرف
شولے مارتی ہوئی آگ اور اس میں جلنے والا انسان وقودہ الناس والحجارہ کہ اس کا ایندھن بنا ہوا ہوگا تو وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا لیکن سامنے سانپ ہوں گے تو جیسے ہی بھاگ کر سانپ کے پاس پہنچے گا تو حدیث کے الفاظ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اس جہنمی کو اس انداز میں پکڑے گا کہ اس کے جسم کی پوری کھال اتار کر نیچے رکھ دے گا سانپ اور وہ اتنا زہریلا سانپ ہے کہ اگر ایک مرتبہ ڈس لے تو 40 سال تک اس کا اثر محسوس ہوگا اور پھر جب سانپ پکڑے گا تو وہاں بھی عذاب ہی عذاب تو پھر یہ واپس بھاگے گا جیسے ہی بھاگے گا تو ادھر پھر جہنم کی آگ کے شعلے تو پھر جہنم کی آگ کے شعلوں کے حوالے ہوگا تو اسی لیے حضور نے اللہ نے فرمایا وقودہ الناس والحجارہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس سے بچاؤ ترمذی شریف کی حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل امین خلاف وقت تشریف لائے عام عادت ایسے وقت میں آنے کی نہیں تھی خلاف وقت تشریف لائے اور رنگ ان کا متغیر تھا حضرت لمبی حدیث ہے رنگ ان کا متغیر تھا پریشان تھے تو حضور نے فرمایا کہ جبرائیل آج خلاف وقت تشریف لانے کی وجہ اور اتنے خوف زدہ اور رنگ متغیر ہے کیا وجہ ہے تو حضرت جبرائیل نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ابھی اللہ نے حکم دیا تھا کہ جہنم کو پھونک مار کر جاؤ دھکا کر جاؤ تو جہنم کو پھونک مار کر آیا ہوں اور دھکا کر آیا ہوں جہنم کو جہنم کی ہولناکیوں کو دیکھ کر آیا ہوں تو اس لیے رنگ متغیر ہے تو حضور نے فرمایا جبرائیل کچھ جہنم کے بارے میں بتاؤ مجھے ترمذی کی روایت ہے کچھ بتاؤ تو حضرت جبرائیل امین نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے جب سے جہنم کو بنایا 1000 سال تک اس آگ کو دھکایا گیا اور اس کے بعد اس کا رنگ سرخ ہو گیا پھر 1000 سال تک اور اس آگ کو جلایا گیا تو اس کا رنگ سفید ہو گیا اور پھر 1000 سال تک اس کو بھڑکایا گیا تو اس کا رنگ سیاہ ہو گیا اے اللہ کے نبی اس جہنم کا رنگ اب سیاہ ہے کالی رات سے بھی زیادہ سیاہ ہے اتنا سیاہ ہے کہ جس طرح کالی رات اور وہ جہنم اب سیاہ ہے تو اس جہنم کو میں بھڑکا کر آیا ہوں اور فرمایا کہ اس کی آگ اتنی تیز ہے کہ اگر سوئی کے ناکے میں جتنا سوراخ ہے اگر اتنا سوراخ دنیا کی طرف کر دیا جائے تو ساری کی ساری دنیا جل کر بھسم ہو جائے سوئی کے ناکے کے برابر اور فرمایا کہ وہاں جو جہنمیوں کو لباس پہنایا جائے گا اللہ کے نبی جو جہنمیوں کو لباس پہنایا جائے گا اگر ایک ٹکڑا بھی دنیا کی طرف کر دیا جائے تو اس کی بدبو سے اور اس کی تپش سے ساری دنیا بے ہوش ہو جائے اور ہلاک ہو جائے اور فرمایا کہ جو زنجیریں ان کو پہنائی جائیں گی اور جن کا ذکر سورہ الحاقہ میں ہے خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعا فاسلکوہ جن کا ذکر سورہ حاقہ کے اندر ہے اگر ایک کڑا کسی بڑے سے بڑے پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو وہ اس پہاڑ کو جلا کر راک کر دے اور اس انداز میں کہ ساتوں زمین نیچے تک وہ پہاڑ پگھل جائے ایک کڑا اور وہاں ایک جہنمیوں کو 70 70 ہاتھ وہ آگ کی زنجیریں پہنائی جائیں گی اور فرمایا کہ اللہ کے نبی مجھے اس رب کی قسم کہ جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے اس جہنم کے 7 دروازے ہیں اس جہنم کے 7 دروازے ہیں تو حضور نے فرمایا کہ جبرائیل ذرا مجھے ان دروازوں کے بارے میں بتا دیں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ 7 دروازے بڑے وسیع ہیں اور ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک کی جو مسافحت ہے 70 سال کی ہے 70 سال کی اور ہر دروازے کے لیے مرد و عورتوں میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حصہ مقرر کیا ہے کہ اس سے اتنے مرد گزریں گے اس سے اتنی عورتیں گزریں گی اور ہر دروازے سے جہنم میں داخل ہوں گے اور فرمایا کہ اللہ کے نبی وہ دروازے ایسے نہیں ہیں کہ ساتھ ساتھ ہیں بلکہ وہ دروازے اوپر نیچے ہیں ساتھ ساتھ نہیں ہیں اوپر نیچے ہیں اور ایک دوسرے کے درمیان 70 سال کی مسافحت ہے
اور یہ اس طرح ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے جبرائیل وہ ان میں داخل ہونے کی کیفیت کیا ہے اور کون داخل ہوں گے ان دروازوں کے اندر کون لوگ ہوں گے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے نبی جو سب سے نیچے والا دروازہ ہے اور یہ بھی روایت میں آتا ہے ترمذی ہی کی روایت ہے کہ حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ جو اوپر والا دروازہ ہے جتنی اس کی تپش ہے پھر اس سے جو نیچے والا ہے 70 گنا زیادہ تپش ہے پھر اس سے جو نیچے والا ہے وہ اس سے 70 گنا زیادہ اور کرتے کرتے جو آخری والا دروازہ ہے پھر وہ اس سے 70 گنا زیادہ تو ہر دروازے کے بعد دروازہ جو نیچے کی طرف آتا ہے اس میں عذاب اور حرارت اور تپش اور زیادہ ہوتی رہتی ہے تو فرمایا جو سب سے نیچے والا دروازہ ہے جس کو سقر بھی کہا جاتا ہے تو فرمایا اس جہنم میں اندر جانے والے جو حضور نے پوچھا تو فرمایا کہ منافقین کا ٹولہ ہوگا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار اور وہ لوگ کہ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے معاہدہ طلب کیا تھا اور فرعون کے جو لشکر تھے قبطی فرعون کے لشکر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے معاہدہ طلب کرنے کے بعد پھر انکار کیا کفر کیا وہ معجزہ دیکھنے کے بعد تو یہ اور یہ منافقین کا ٹولہ یہ سب سے نیچے جہنم میں ہوگا اور اس کے بعد جو ہے جس کو جہیم کہا جاتا ہے دوسرے دروازے سے فرمایا کہ مشرک داخل ہوں گے اور یہ سارے کے سارے اپنے اپنے شیطانوں کے ساتھ اور پھر اسی طرح تیسرا دروازہ ہے اس کے بارے میں فرمایا کہ اس میں صابی ہوں گے پھر چوتھا دروازہ ہے اس میں فرمایا کہ مجوسی ہوں گے پھر پانچواں دروازہ ہے تو فرمایا اس میں جو داخل ہوں گے یہود داخل ہوں گے جو نہ ماننے والے ہیں اور پھر جو چھٹا دروازہ ہے فرمایا نصارہ داخل ہوں گے اور جو ساتواں دروازہ ہے جس کو جہنم کہا جاتا ہے جو ساتواں دروازہ ہے اس کو جہنم کہا جاتا ہے یہ کہہ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام خاموش ہو گئے شرم کے مارے خاموش ہو گئے اور سر جھکا دیا تو حضور نے فرمایا جبرائیل خاموش کیوں ہو گئے بتاؤ کہ اس سے داخل ہونے والے کون ہیں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام خاموش رہے جب حضور نے اصرار کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے نبی آپ کی امت کے کبیرہ گناہ کرنے والے اس دروازے سے داخل ہوں گے تو جیسے ہی یہ سننا تھا کہ میری امت کے لوگ اس جہنم میں جائیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام گر پڑے غشی طاری ہوئی تو حضرت جبرائیل نے نبی علیہ السلام کے سر مبارک کو اٹھایا اور اپنی گود میں رکھا اور اس کے بعد صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام مسجد میں جاتے نماز ادا کرتے اور آنکھوں سے آنسو ہی جاری رہتے روتے رہتے واپس اپنے حجرے میں آتے کسی سے بات چیت نہیں کرتے تھے 3 دن اسی طرح گزر گئے صحابہ پریشان کہ نبی علیہ السلام کسی سے بات نہیں کرتے کمزور ہو گئے ہیں مسلسل رو رہے ہیں پریشانی کی عالم میں ہیں امت کی فکر میں امت کے لیے نماز ادا کرتے ہیں سیدھا حجرے میں جاتے ہیں پھر نماز کے لیے آتے ہیں کسی سے بھی بات چیت نہیں کرتے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے دروازے پر گئے دستک دی اجازت چاہی سلام کیا آگے سے کوئی جواب نہیں آیا حضرت ابو بکر بھی آ کر ایک طرف بیٹھ کے رونے لگے حضرت عمر گئے سلام کیا اجازت چاہی اجازت جواب نہیں آیا وہ بھی ایک طرف بیٹھ کر رونے لگے تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور کھڑے ہوئے سلام کیا اجازت چاہی جواب نہیں آیا حضرت سلمان بھی رونے لگے اور گرتے پڑتے پڑتے حضرت فاطمہ کے دروازے پر پہنچے اور جا کر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت ہے کہ 3 دن ہو گئے ہیں کسی سے بات چیت نہیں کرتے نماز ادا کرتے ہیں اور واپس حجرے میں چلے جاتے ہیں پھر جب نماز کا وقت آتا ہے تو پھر واپس حجرے میں چلے جاتے ہیں تو یہ کیفیت ہے اور کسی سے بھی بات چیت نہیں کرتے اور مسلسل رو رہے ہیں تو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی دستک دی دروازے پہ کھڑی ہوئی سلام کیا اور اجازت چاہی کہ ابا جان میں اندر آ سکتی ہوں نبی علیہ السلام اس وقت سجدے میں تھے رو رہے تھے سجدے سے اٹھے اور کہا میرے جگر کا ٹکڑا میری لخت جگر کیا تو نے بھی پردہ کشی کرنا شروع کر دی ہے تو نے بھی پردہ کرنا شروع کر دیا ہے تو بھی اجازت مانگ رہی ہے دروازہ کھولو تیرے لیے اجازت ہے آ جاؤ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر گئی اور دیکھی کیفیت کو کہ حضور کمزور بھی ہو چکے ہیں مسلسل رو رہے ہیں تو پوچھا کہ کیا کوئی حکم نازل ہوا ہے
حضور نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور سارا واقعہ سنا دیا کہ کتنے میری امت کے ایسے نوجوان ہوں گے جو بڑے حسین و جمیل ہیں، کتنی عورتیں ہوں گی کمزور ہوں گی، اور فرشتے ان کو جہنم کے اس دروازے سے پکڑ پکڑ کر اندر داخل کر رہے ہوں گے۔ حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ جبرائیل نے کیا بتایا، کیا کیفیت ہوگی؟ تو فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کی یہ خصوصیت ہوگی، ہوں گے اگرچہ گناہگار، گناہ کبیرہ والے ہوں گے، لیکن نہ زنجیریں پہنائی جائیں گی، نہ ان کے چہرے سیاہ ہوں گے، اور نہ ان کو باندھا جائے گا، بلکہ ان کو جہنم کی طرف فرشتے لے جائیں گے۔ تو فاطمہ نے پوچھا کہ کس طرح لے جائیں گے؟ فرمایا مردوں کو ٹھوڑیوں سے پکڑ کر اور عورتوں کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر لے جا رہی ہوں اور جہنم میں ڈال رہے ہوں گے۔ تو یہ کہہ کر حضور پھر گر پڑے اور نبی علیہ السلام رونے لگے کہ کتنی عورتیں ایسی ہوں گی کہ اس وقت دہائی دے رہی ہوں گی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ اس وقت رو رہی ہوں گی اور کلمہ پڑھ رہی ہوں گی، اور ایک روایت میں ہے، ترمذی ہی کی روایت ہے، کہ وہ کہہ رہی ہوں گی واہ محمدہ واہ محمدہ۔ لیکن جب جہنم کے دروازے کے پاس پہنچے گی تو مالک فرشتہ ان سے پوچھے گا، اسی روایت میں آتا ہے کہ جہنم کا جو داروغہ ہے، مالک اس کا نام ہے، وہ پوچھے گا یہ کون لوگ ہیں کہ یہ اس شان کے ساتھ آ رہے ہیں کہ نہ ان کے چہرے سیاہ ہیں، نہ زنجیریں پہنائی ہوئی ہیں، نہ فرشتے ان کو مار رہے ہیں، اور یہ بڑی شان کے ساتھ آ رہے ہیں اور زبان پر کچھ واویلا ہیں، رو رہے ہیں، یہ کون لوگ ہیں، تم کون ہو؟ تو یہ کہیں گے، اس وقت روایت میں آتا ہے کہ ڈر کے مارے، جہنم کی ہولناکیوں کو اور فرشتے کو دیکھ کر ڈر کے مارے حضور کا نام بھول جائیں گے۔ تو یہ کہیں گے کہ ہم اس نبی کی امت ہیں جس پر قرآن نازل ہوا، ہم اس نبی کی امت ہیں جس پر قرآن نازل ہوا، اور ہم اس نبی کی امت ہیں جو سب سے آخر میں آیا، جس کے بعد کوئی نبی نہیں آیا۔ تو مالک کہے گا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہو، تو اس وقت نام یاد آئے گا، پھر وہ کہیں گے ہاں ہاں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت۔ تو فرشتہ کہے گا کیا قرآن میں تمہیں خبردار نہیں کیا گیا تھا؟ اسی روایت میں آتا ہے کیا قرآن تم پر نازل ہوا تھا، تم نے قرآن کو کھول کر پڑھا نہیں ہے، قرآن کو کھول کر دیکھا نہیں ہے، کیا قرآن میں خبردار نہیں کیا گیا تھا، تم نے بچنے کے لیے کوئی عمل نہیں کیا، کیا تمہیں پتہ نہیں تھا؟ تو اس وقت وہ کہیں گے کہ ہاں ہمیں پتہ تھا، لیکن ہم نے جو زندگی گزاری وہ فکر آخرت میں نہیں گزاری، بلکہ دنیا کی رنگینیوں میں مستغرق رہے اور تیاری کر کے نہیں آئے، لیکن اس لیے یہاں تک پہنچ گئے۔ تو پھر اس کے بعد پیادوں کو حکم ہوگا کہ ان کو پکڑو اور جہنم میں داخل کرو۔ آگے لمبی حدیث ہے، آپ میرے خیال سے اس سے پہلے بھی سن چکے ہیں کہ پھر ان کو پکڑ پکڑ کر جہنم میں داخل کیا جائے گا، تو اس وقت وہ اس کا ورد کریں گے، یا رحمان یا حنان یا منان، یہ پڑھیں گے زور زور سے، تو جہنم کی آگ پیچھے ہٹ جائے گی۔ میں کیسے پکڑوں ان کو، ان کی زبان پر تو اللہ کا نام ہے، یا رحمان یا حنان یا منان لا الہ الا اللہ، یہ ورد کر رہے ہوں گے تو آگ پیچھے بھاگ جائے گی۔ تو پھر مالک فرشتہ آگ کو کہے گا کہ اللہ کا حکم ہے، اسی رحمان کا، اسی حنان کا، اسی منان کا اور اسی مالک کا حکم ہے کہ ان کو پکڑ، پھر اس کے بعد جہنم کی آگ پکڑے گی، کسی کو ٹخنوں تک، کسی کو پیٹوں تک، کسی کو گردنوں تک، اور روایات میں آتا ہے کہ جو پیشانی ہے یا اسی طرح جو سجدے کے اعضاء ہیں یا دل ہے، انہیں اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھے گا۔ یا جیسے آپ سنتے رہتے ہیں کہ جن آنکھوں سے اللہ کے خوف سے کبھی آنسو بہے ہوں گے، جسم کے جس حصے پر لگے ہوں گے، اللہ ان حصوں کو محفوظ رکھے گا۔ لیکن بہرحال آگ پکڑے گی، جب تک ان کو جہنم میں رہنا ہے آگ پکڑے گی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جس کو جہنم میں سب سے ہلکی سزا دی جائے گی، سب سے ہلکی، اس کو بعض روایات میں ہے کہ پاؤں کے نیچے چنگاری رکھ دی جائے گی، اور بعض روایات میں ہے کہ آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے، آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے، اور ان جوتوں کی وجہ سے اس کی کھوپڑی اس طرح ابلے گی کہ جس طرح ہانڈی کو آپ چولہے پر رکھتے ہیں، اور بعضوں کی آنکھوں سے آگ کے شعلے نکلیں گے، خال آنکھیں الگ ہو جائیں گی، اور وہ یہ سمجھے گا کہ سب سے سخت سزا مجھے دی جا رہی ہے، حالانکہ سب سے ہلکی سزا ہوگی۔ تو اسی لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، ان مراحل سے اے ایمان والو تمہارا یقین ہے، تمہیں گزرنا ہے،
ان کے لیے تیاری کرنی ہے اور اس سے بچنا ہے، وَأَهْلِيكُمْ خود بھی بچنا ہے اور اپنے اہل عیال کو بھی بچانا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم پر جو ذمہ داریاں رکھی ہیں اگر ان کو پورا کریں گے تو پھر اللہ پاک ان ہولناکیوں سے ہمیں بچائے گا، اگر پورا نہیں کیا، یہاں تک اگر کوئی پہنچ گیا تو پھر بڑی خطرناک بات ہے۔ تو اب اصل موضوع کی طرف آتے ہیں، حدیث تھوڑی طویل تھی، بات لمبی ہو گئی، وہ یہ کہ پچھلے بیان میں آپ سن چکے ہیں حدیث کا جو پہلا جز تھا کہ گناہوں کو چھوڑ دو، جہنم سے اگر بچنا ہے، ان ہولناکیوں سے بچنا ہے تو عبادت کرنی ہے جس کے لیے اللہ نے بھیجا ہے، تو اتق المحارم تکن عابد الناس، پچھلا موضوع یہ تھا کہ ہر قسم کے گناہ کو، ظاہری گناہ ہو، باطنی گناہ ہو، اسی طرح حقوق اللہ کے ساتھ اس گناہ کا تعلق ہو، حقوق العباد کے ساتھ ہو، معاشرت کا گناہ ہو، معیشت کا گناہ ہو، کسی اخلاقیات کا گناہ ہو، ہر قسم کے گناہ کو چھوڑ دو، سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے، اور عبادت گزار بنو گے تو اللہ اس جہنم کی ہولناکیوں سے بچائے گا۔ اور دوسرا جملہ نبی علیہ السلام نے فرمایا وَرْضَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكْ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ، کہ اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جاؤ، دنیا کے سب سے بڑے غنی ہو جاؤ گے۔ اب یہ ہے کیا چیز کہ اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جاؤ تو تم غنی ہو جاؤ گے؟ عام طور پر غنی اسے کہا جاتا ہے کہ بڑا مالدار جو ہم، جو اگر غنی کے معنی جو ہم سمجھتے ہیں وہ یہی کہ جس کے پاس مال و دولت پیسہ زیادہ ہے تو وہ غنی ہے، اور اس کو غنی کہتے بھی اسی لیے ہیں کہ وہ دوسروں کا محتاج نہیں ہوتا۔ حقیقت میں غنی کے معنی یہ ہیں کہ جو کسی کا محتاج نہ ہو، غنی اس کو کہتے ہیں کہ جو دوسرے کا محتاج نہ ہو، اور مالدار کو زیادہ تر غنی اس لیے کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا، لیکن بہت سے مالدار ایسے ہیں کہ مال و دولت تو ہوتی ہے لیکن غنی نہیں ہوتے، بہت سے غریب ایسے ہیں کہ جن کے پاس مال و دولت نہیں ہوتی لیکن وہ غنی ہوتے ہیں، اور یہاں پر اسی کا ذکر کیا کہ وَرْضَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكْ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ، کہ تم اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جاؤ تو دنیا کے سب سے بڑے غنی اور مالدار بن جاؤ گے۔ اور وہ کیا ہے اللہ کی اللہ نے جس حال میں رکھا ہے، اللہ نے جس حال میں رکھا ہے، اللہ کی اس تقسیم پر راضی ہو جاؤ تو تمہیں اللہ پرسکون زندگی عطا فرمائے گا۔ اور اس کی دوسری تشریح یہ ہے کہ قناعت اختیار کرو۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ بستان کے اندر، یہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے جو فارسی کتاب ہے، پڑھائی جاتی ہے مدارس کے اندر، کہ ایک مرتبہ میں سفر میں تھا، ایک تاجر کے گھر میں میں نے پڑاؤ ڈالا، دسترخوان بچھا ہوا تھا، تو میں نے اس تاجر سے کہا، یہ اصل میں قناعت کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایک ہوتی ہے قناعت اور ایک ہوتی ہے حرص، کہ انسان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے لیکن قناعت نہیں ہوتی، غنی نہیں ہوتا، مال ہوتا ہے لیکن حرص اس کی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اور قناعت کہتے اس کو ہیں کہ حلال طریقے سے، جائز طریقے سے، اپنی محنت، اپنی کوشش کر کے انسان جو حلال حاصل کرتا ہے اس پر وہ راضی ہو جائے تو اس کو قناعت کہتے ہیں۔ اگر اس میں انسان حرص کرے اور حلال حرام کی تمیز نہ کرے تو پھر وہ قناعت نہیں ہے۔ تو شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، بہت کچھ دیا ہے، اب آگے کا کیا پروگرام ہے؟ تو اس نے جواب یہ دیا کہ میرے پاس تو بہت کچھ ہے لیکن ایک آخری خواہش ہے، خواہش بھی نہیں، دوسرے الفاظ میں اس کو حرص آپ کہہ سکتے ہیں، میری ایک آخری خواہش ہے، جب وہ پوری ہو جائے گی تو پھر انشاءاللہ آرام سے اپنے وطن میں، اپنے گھر میں آرام سے بیٹھوں گا، جو اللہ کا دیا ہے اسے کھاؤں گا، پیوں گا اور آرام کروں گا۔ تو فرمایا وہ آخری خواہش کیا ہے؟ فرمایا یہ کہ میری آخری خواہش یہ ہے کہ ایک آخری تجارت کا سفر کر لوں، تاجر تھا، بہت کچھ تھا، ایک آخری تجارت کا سفر کر لوں، اور اس وقت یہ سواریاں وغیرہ نہیں ہوتی تھیں، سواریاں گدھے وغیرہ، اونٹ وغیرہ، ان پر سفر کیا جاتا تھا، یہ گاڑیاں، ٹرینیں، ہوائی جہاز نہیں ہوتے تھے۔ تو فرمایا میری آخری خواہش یہ ہے کہ میں ایران سے گندک خریدوں، پھر چین میں جا کر اس کو بیچوں، وہاں چین سے چینی برتن خریدوں، پھر ان کو لا کر روم میں بیچوں، روم سے پھر ریشم کا کپڑا خریدوں، اسے جا کر یمن میں بیچوں، اور یمن سے کچھ اور چیز خریدوں، اور اسے پھر لا کر ایران میں بیچوں، اور پھر اس کے بعد ایک بڑی سی دکان ڈالوں اور اس دکان میں آرام سے بیٹھ جاؤں، پھر آرام کروں۔ تو
یہ سن کر شیخ سعدی نے کچھ اشعار پڑھے، کہا تیری یہ بات سن کر مجھے وہ شخص یاد آ گیا جس کے معنی یہ ان اشعار کے، یہ گلستان کے اندر ہے، کہ ایک سردار تھا جو صحرا میں جا رہا تھا، صحرا میں سفر کر رہا تھا، اور اس کے پاس سواری تھی، اس پر سامان تھا اور خود بھی سوار تھا، تو اس سے گر پڑا اور گر کر مر گیا، اور پیچھے دوسرا قافلہ آیا تو اس کے بکھرے ہوئے سامان کو اور اس مرے ہوئے شخص کی ہڈیوں کو دیکھ کر اس نے فوراً یہ کہا کہ انسان کی حرص کو، انسان کی کیفیت یہ ہے کہ انسان کی حرص کو یا تو قناعت ہی بھر سکتی ہے یا قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے، یا مٹی بھر سکتی ہے یا قناعت، تو یہ دو چیزیں ہیں۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ تم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے، قناعت کا، قناعت یہ انسان کی حرص کو ختم کر سکتی ہے، وگرنہ نہیں۔ اور یہ اصل میں حدیث کا مفہوم ہے کہ حضور نے فرمایا کہ انسان کے پاس ایک وادی سونے کی آ جائے، وہ کہے دو ہو جائیں، دو آ جائے، وہ کہے کہ تو مر جائے گا، لیکن یہ حرص بڑھے گی نہیں۔ لیکن یہ یاد رکھنا کہ جائز حد میں رہ کر کام کرنا، محنت کرنا، یہ حرص نہیں ہے۔ انسان تجارت کرتا ہے، کام کرتا ہے، اسی کو تو قناعت کہتے ہیں، کہ انسان جائز حد میں رہ کر وہ کام کرے، اپنی محنت کرے، حلال و حرام کی تمیز کرے، اور جو حاصل ہو اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے زیادہ غنی بنا دے گا۔ اور اس دوسرے جملے کا مطلب بھی یہی ہے کہ ورض بما قسم اللہ لک تکن اغنى الناس، کہ اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جا، اللہ سب سے زیادہ تمہیں غنی بنا دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق دے، اس لیے فرحان وقت زیادہ ہو گیا۔